فریاد کرتی ہے تمنا کرے وہ لیتی نظر فریاد کرتی ہے چلے آؤ محمد تم کو امت یاد کرتی ہے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا آقا پڑھیے ذرا زور سے پڑھیے آقا مدینے والے آقا مدینے والے مطلب ہی نعرہ لگنا چاہیے اگر آپ سمجھ نہیں پائے میں پھر سے پڑھتا ہوں شعر سنیں تمنا کبھی وٹے لیتی نظر فریاد کرتی ہے زور سے کہیں نا سبحان اللہ تمنا کبھی وٹے لیتی نظر فریاد کرتی ہے تمنا کبھی وٹے لیتی نظر فریاد کرتی ہے چلے آؤ محمد تم کو امت یاد کرتی ہے آقا مدینے والے آقا مدینے والے زور سے پڑھیں آقا مدینے والے قسم خدا کے اتنے لوگ بیٹھے ہیں دعویٰ تو بہت کرتے ہیں ہم آقا سے محبت کرتے ہیں جب نبی کا نام لینے کی بات آتی ہے دیکھیں خاموش ہو جاتے ہیں زور سے پڑھیں آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے بھائی چائے والے یہ سب چائے ہم کو پلا دیجئے گا پڑھنے کے بعد زور سے کہیں سبحان اللہ پڑھیے میرے ساتھ آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے شیر پڑھیا شیر سنے زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے اتنا آہستہ کہیں گے بھائی آپ کا کام ہو گیا نعرہ والے بھائی بس بالکل غور سے سنیں زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے جنت میں مصطفیٰ کے وفادار جائیں گے آقا مدینے والے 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 آقا سردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے اتنا آہستہ کہیں گے زور سے کہیں نا پورا مجمع زور سے کہیں یا حسین اور محبت کے ساتھ یا حسین یا حسین شیخ سنیں آقا مدینے والے آقا مدینے والے زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے خاموش ہو جا رہے ہیں زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے زردار مطلب سمجھ رہے ہیں آپ مالدار کی بات ہو رہی زردار مطلب مالدار جنت میں کون جائیں گے شیر سنیں زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے جنت میں مصطفیٰ کے وفادار جائیں گے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا آج آپ اپنی قسمت پہ جتنا ناز کرے کم ہے آپ آج عرصے مظلوم سمرہ میں بیٹھے ہیں زور سے کہیں سبحان اللہ دوسری طرف چراغ خاندان پنجتن اولاد مولا کائنات
सैयदी सरकार सैयद मेहताब आलम अशरफी साहब किबला, उनकी भी ज़ियारत करेंगे। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। जोर से कहीं सुभान अल्लाह। नबी की आल, नबी की औलाद की ज़ियारत करेंगे। एक शेर पढ़ता हूँ, शेर सुने इंशाअल्लाह। सब लोग खड़ा होकर या हुसैन का नारा लगाएंगे। मैं शेर पढ़ता हूँ, सुने। झोलियाँ भरते हैं आ के जमाने वाले, तैयार रहें, खड़ा होना है, या हुसैन का नारा लगाना है। झोलियाँ भरते हैं आ के जमाने वाले, झोलियाँ भरते हैं आ के जमाने वाले, झोलियाँ भरते हैं आ के जमाने वाले, इतना देते हैं मोहम्मद के घराने वाले, मदीने वाले। जोर से हुसैन। और एक शेर पढ़ूं? अरे सुनना चाहते हैं? जोर से कहीं सुभान अल्लाह। रहमत का दर खुला है दरबार मुस्तफा में, जोर से कहीं ना सुभान अल्लाह। रहमत का दर खुला है दरबार मुस्तफा में, रहमत का दर खुला है दरबार मुस्तफा में, रहमत का दर खुला है दरबार मुस्तफा में, बिन मांगे मेरा है दरबार मुस्तफा में। आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका। और एक मनक़बत का शेर मैं हाजिर करता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएं। ये जिसका ज़माना है कोई और नहीं है। ये पीछे से बहुत आवाज आ रही है। हमारे चचा लोग जो बैठे हैं, बिल्कुल लग रहा है मुंह में पान दबाए बैठे हैं। ऐसा नहीं है तो जोर से आप भी कहेंगे। ये जिसका जमाना है कोई और नहीं है। सुने, ये जिसका जमाना है कोई और नहीं है। तनवीर बाबू शेर सुनो। ये जिसका जमाना है कोई और नहीं है, ये जिसका जमाना है कोई और नहीं है। हसनैन के नाना है कोई और नहीं है, ये जिसका जमाना है कोई और नहीं है। हसनैन के नाना है कोई और नहीं है। मांगी है जिसने महर में उम्मत की मग़फ़िरत, मांगी है जिसने महर में उम्मत की मग़फ़िरत, वो फातिमा ज़हरा है कोई और नहीं है। मांगी है जिसने महर में उम्मत की मग़फ़िरत, वो फातिमा ज़हरा है कोई और नहीं है। सूरज नहीं निकलता इजाज़त लिए बगैर, शेर सुने। सूरज नहीं निकलता इजाज़त लिए बगैर, बगदाद के आका है कोई और नहीं है। अब जान देगा शेर आ रहा है, पूरा मजमा खड़ा होकर इस्तेमाल करेगा। पत्थर पे भी पानी पे भी है जिसकी हुकूमत, पत्थर पे भी पानी पे भी है जिसकी हुकूमत। अजमेर का ख्वाजा है कोई और नहीं है। आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका मदीने वाले। आप भूल गए, मेरे साथ मिलकर पढ़े, इंशाअल्लाह मजा आएगा। आका मदीने वाले, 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 आका। अच्छा लग रहा है ना? जरा जोर से कहें या हुसैन, और जरा जोर से कहें या हुसैन, जरा जोर से कहें या हुसैन। आका मदीने वाले, आका मदीने वाले, आका मदीने
مدینے والے. اب ایک شعر پڑھتا ہوں. مسلمان پورے بھارت کا ابھی قربان ہو جائے. پھر سنیں تمام ہندوستانی بیٹھے ہیں. مسلمان پورے بھارت کا ابھی قربان ہو جائے. مسلمان پورے بھارت کا ابھی قربان ہو جائے. میرے خواجہ پیا کر آپ کا اعلان ہو جائے. آقا مدینے والے, آقا مدینے والے, آقا مدینے والے, آقا مدینے والے. ابھی بہت اچھی شاعری آپ سماعت کریں گے. حضرت حافظ نشان مطرابی صاحب قبلہ ہندوستان کے سب سے بڑے شاعر. سبحان اللہ. یہ کرامت اعلیٰ حضرت ہیں. ذرا زور سے کہیں سبحان اللہ. ارے آج ذرا زور سے کہیں سبحان اللہ. بالکل انوکھا شعر ہوتا ہے ان کا. ایک شعر ان کے حوالے سے آپ تک پہنچ رہا ہے, ملاحظہ فرمائیں. رسول پاک کی جو بات کا انکار کرتا ہے, رسول پاک کی جو بات کا انکار کرتا ہے, رسول پاک کی جو بات کا انکار کرتا ہے, تو اس کا فیصلہ حضرت عمر کا وار کرتا ہے. آقا مدینے والے, آقا مدینے والے, آقا مدینے والے, آقا. میں یہ شعر پھر سے پڑھتا ہوں, زور سے کہیں سبحان اللہ. رسول پاک کی جو بات کا انکار کرتا ہے, رسول پاک کی جو بات کا انکار کرتا ہے, تو اس کا فیصلہ حضرت عمر کا وار کرتا ہے. آقا مدینے والے, آقا. اور اس کلام کا آخری شعر میں عرض کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. ابھی اسلام زندہ ہے, ابھی قرآن زندہ ہے. اگر حقیقت ہوگی تو اتنی آواز بلند ہوگی. ابھی اسلام زندہ ہے, ابھی قرآن زندہ ہے. اور ذرا بلند آواز ہے, یہاں والے لوگ بھی بولیں. ابھی اسلام زندہ ہے, ابھی قرآن زندہ ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ کی شان زندہ ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ کی شان زندہ ہے. آپ شعر سنیں. نظام الدین کی دہلی, نظام الدین کی دہلی, علاء الدین کا کلیگر. نظام الدین کی دہلی, علاء الدین کا کلیگر. ابھی خواجہ پیا کا سارا